السلام علیکم دوستوں, آج میں جہانگیر کی ٹومب آیا ہوں اور میں نے اس لیے اس طرح کے کپڑے پہنے ہیں کیونکہ میں مغل اعظم کے آیا ہوں. یہ جہانگیر اسے کہتے ہیں, شہزادہ سلیم, جیسے کہ آپ جانتے ہیں. پیچھے پارکنگ بھی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جہانگیر کی بیوی کا نام نور جہاں تھا, اس کا بھی یہاں کہیں ہوگا ٹومب. آئیے چلتے ہیں. Hey,
دیکھیں لوگ یہاں پہ ڈرامے شوٹ کر رہے ہیں، شاید ہم ٹی وی والے ہوں یا اے آر وائی ڈیجیٹل۔ تو چلو دوستوں میں چلتا ہوں، خدا حافظ۔ کار پارکنگ اور یہ ہے مین انٹرنس۔ باغ کے لیے ہزاروں باغبانوں کی ضرورت پڑتی ہوگی۔
خاص بندہ تھا۔ دوستو، کمزور دل والے افراد نیچے نہ آئے، جو پر سیلنگ نہیں کر سکتے وہ اوپر نہ آئے۔ اچھا، my YouTube channel, Adventures of Hammad Asif.